میں جا رہا ہوں، میری بیوی کے ناجائز تعلقات پچھلے 2 ماہ سے ہیں، پکڑی گئی، میرے چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہیں، سارا بھی نہیں ہے سوائے اللہ کے، تو اس عورت کا جو کہ میری اس کو رکھو یا نکالو، اگر وہ توبہ کرے تو رکھ لو، لیکن پھر اعتبار نہ کرنا توبہ کا، ایک دفعہ جو حرام پر کھل جائے نا تو پھر بند نہیں ہوتی چادر، پھر کنٹرول رکھنا پڑے گا، تم تو یہاں بیٹھے ہوئے رو رہے ہو تو بیوی کا کیا کنٹرول کرو گے، کیا کروں گی، تمہیں اللہ نے پالا ہے، تیرے بچوں کو بھی اللہ پال لے گا، کسی اچھی عورت سے شادی کر لو، تیرے بچوں کو سنبھال لے، یا اس سے کہو کہ توبہ کرو اور اس کے بعد میرے گھر سے باہر نہیں نکلنا، توبہ سے اللہ گناہ معاف کر دیتے ہیں، کہتے ہیں جی جہاں اللہ نے انعام کا ذکر کیا ہے وہ صدیق کا بھی ہے، شہداء کا بھی ہے، نبیوں کا تو نہیں ہے، ان کو یہ انعام کی خبر کس نے دی ہے، اصل تو اللہ کے رسول امیت اللہ و رسولہ اولئک مع الذین انعم اللہ علیہم من النبیین صدیقین شہداء، سارے آگے اللہ کے بندے، پتہ نہیں کہاں سے تم نے ترجمہ پڑھا ہے، جن کی وجہ سے انعام ملا ہے انہیں کیوں نکال دیا ہے، جن کی وجہ سے صدیق